کربلا نام ہے اشار و وفاداری کا، کربلا فکر ہے پیغام ہے بیداری کا، کربلا رسم نہیں کربلا بزم نہیں، کربلا رزم ہے میدان ہے جیداری کا، کربلا جنگ ہے ظالم سے ہمیشہ کے لیے، کربلا درس ہے جرت سے علمداری کا، کربلا ہوتی نہ برپا تو جہان عالم شکار رہتا یزیدوں کی ستمکاری کا، کربلا حق کا ہے معیار سنو حق والو، اٹھو اٹھو کہ یہی وقت ہے تیاری کا، نظام رب تو ولایت ہے امامت ہے جو پیام دیتا ہے طاغوت سے بیزاری کا، ہمارے پاس ہے جو کچھ یہ کربلا سے ہے، یہ سب تو مادر شبیر کی دعا سے ہے۔